کیونکہ آپ کو زیادہ پتہ ہے, ہم جو بھی سنتے ہیں آپ سے سنتے ہیں. تو بہرحال بلاول صاحب نے آپ کا پوائنٹ آف ویو دے دیا ہے. اچھا آپ یہ بتائیے گا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ انتخابات جو ہیں وہ قبل از وقت ہونے جا رہے ہیں؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. اچھا سر, آپ کے نزدیک پاکستان میں خوشحالی کیسے آ سکتی ہے؟ خوشحالی اس طریقے سے آ سکتی ہے کہ اگر رول آف لا ہو, کانسٹیٹیوشن کو فالو کیا جائے اور انسٹیٹیوشن کو مضبوط کیا جائے, ادارے مضبوط ہوں, تو عوام کی جو امنگوں اور ان کی ترجمانی کی جائے, اور جو پارٹیاں بھی حکومت میں آتی ہیں وہ اپنے منشور پہ عمل کریں. 8 دسمبر کو ہونے والے ورکر کنونشن لودھرا میں کون سی اہم شخصیات پیپلز پارٹی میں شامل ہو رہی ہیں؟ 8 کو کنونشن جو ہے مجھے نہیں پتا, آپ کریں سر. کل لودھرا میں پارٹی پریزیڈنٹس کر رہے ہیں سر. کل آپ نے ملتان میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 2018 کا الیکشن وہی جیتے گا جو بچے گا. کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کو آؤٹ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں, افتخار محمد چودھری صاحب نے مجھے آؤٹ کر دیا تھا اس وقت, تو پھر میں نہیں بچا تھا, اب جو بچے گا وہ لڑے گا. آپ سمجھتے ہیں کہ کسی کو آؤٹ کیا جا رہا ہے, کیے جانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں؟ دیکھیں, وہ تو آؤٹ کر دیے گئے. اچھا سر, جاوید ہاشمی صاحب کے جو ہے نون لیگ میں شامل ہونے سے جنوبی پنجاب کی پالیٹکس پہ کوئی اثر پڑے گا؟ دیکھیں, وہ تو پہلے ہی مسلم لیگ نواز کے صدر بھی رہے ہیں, میرے جیل کے ساتھی بھی رہے ہیں, وہ تو ہیں انہی کا حصہ. میرا خیال ہے پی ٹی آئی میں ان کا دل نہیں لگا. سر, آپ کے بارے میں سن رہے ہیں کہ آپ N154 سے الیکشن لڑ رہے ہیں. دیکھیں, میں ابھی حلقہ بندی کی دیکھوں گا, حلقہ بندی ہونے کے بعد پھر دیکھیں گے, الیکشن اگر ہوگا تو پھر سوچیں گے. بہت شکریہ, ابھی تو کچھ پتا نہیں. تھینک یو سر.